वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लें ताकि इस चैनल पर होने वाली लाइव स्ट्रीम्स और वीडियोस आपसे मिस ना हो। मेरे काम और मुझे सपोर्ट करने का बेहतरीन तरीका पेट्रियन है। आप पेट्रियन पर चैनल के मेंबर बन सकते हैं। पेट्रियन का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मैंने आप हर जगह पे आपने यही किया होता है। जरा आपको तो कोई और क्वेश्चन तो मिला नहीं, आप गुलामी का ही सिर्फ मिला था जो आपके पास सबसे स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट था। ही नहीं। मतलब और अभी तो मैंने नहीं आपको आर्गुमेंट दिया, वो उसकी आपने बताया ही नहीं है। क्या आर्गुमेंट? आपने क्या उसको ये किया पढ़ो ही नहीं वाला? है। फिर तो आपने गुस्ताखियां करते। हमने कौन सी गुस्ताखी की है? मिर्जा कादियानी कौन है? मिर्जा कादियानी? मिर्जा हाँ, कौन कादियानी है? झूठा नबी है। तो अब मैं अगर मोहम्मद को झूठा नबी कह दूं तो वो गुस्ताखी है, आप मिर्जा कादियानी को कहें ये तो वो गुस्ताखी नहीं है, गुस्ताखी नहीं है। नहीं है गुस्ताखी झूठा नबी हाँ, कहना। नहीं है मैं मानता गुस्ताखी, हूँ वो भी गुस्ताखी है। नहीं है, क्योंकि मैं नहीं हाँ ना मानता हाँ, तो इसको ठीक है, गुस्ताखी। जाहिर है सही है। मतलब तो आप फिर आप आपका अकीदा हाँ, आप कहें कि गलत। तो मुझे ये बताएं कि रसूल अल्लाह ने काफिरों के बुत तोड़े थे काबे में कि नहीं तोड़े थे? तोड़े थे। तो वो गुस्ताखी तोड़े नहीं थे। थी? नहीं क्यों नहीं थी गुस्ताखी? को मैं कुरान जलाऊं तो गुस्ताखी होगी कि नहीं? होगी। हाँ, तो फिर वो बुत तोड़े तो गुस्ताखी नहीं होगी? कितना डबल स्टैंडर्ड है आपका? तो वो जो खाना काबा वो बताएं ना। किसका था? वो हाँ, खाना इब्राहिम काबा ने किसी बनाया था, वो खाना हिंदुओं ने काबा कब्जा काफिरों किया का था। था। कौन कौन सा इब्राहिम गया था मक्के? कोई इब्राहिम कभी मक्के इब्राहिम गया ही नहीं है। झूठ है, अलैहिस्सलाम। मुसलमान झूठ बोलते हैं। कोई इब्राहिम मक्के गया ही सबूत नहीं। दो के नहीं गया, सबूत दो के कोई नहीं नहीं। गया। हाँ, तो आप सबूत दें ना। सबूत दें कि आप इब्राहिम ने नहीं, काबा बनाया। आपने देना है। एक बंदा एक घर में हाँ रह रहा ना, है ना, दूसरा बंदा आके नहीं कहे कि मैं ये नहीं मेरा घर है, तो वो सबूत उसको सबूत यार, देना पड़ेगा। एक तो तुम्हें तमीज नहीं है बात करने की। ठीक है, पहले मैंने आपसे एक जिस बात पे झूठे पड़ते हो ना, अगली शुरू कर देते हो। सही है। आपने कहा कि गुस्ताखी, मैंने कहा गुस्ताखी क्या मोहम्मद को झूठा नबी कहना गुस्ताखी है? जब मिर्जा कादियानी को झूठा कहना गुस्ताखी है तो वो भी गुस्ताखी। कुरान जलाना गुस्ताखी है तो बुत तोड़ना क्यों गुस्ताखी नहीं? वो भी गुस्ताखी। ठीक है। क्या काबे पे मुसलमान बैठे हुए थे उस टाइम? आपने छीना ना काबा, काफरों का था। फिर आपने कह दिया इब्राहिम का है। ना ना किसी काफर ने इब्राहिम देखा था, ना किसी को पता था। ठीक है, आपने ताकत के जोर पे काबा लिया ना उनसे। फिर एक जगह तो आपने बुत नहीं तोड़वाए, आपने तो 100 जगह तोड़वाए। आप तो हिजर में भी गए, आपने वहां भी तोड़वाए। आपने तो हर जगह तोड़वाए। चलो जी, काबा ले लिया वापस, तो वो गुस्ताखी नहीं थी। तो बाकी तो 100 जगह और भी। फिर जुल खलसा का काबा क्यों जलवा दिया? वो तो इब्राहिम का नहीं था ना। यमन का काबा क्यों तोड़वाया रसूल ने? गुस्ताखी थी ना। तो आप चाहते हो कि हमें गुस्ताख की गुस्ताखी ना करें, तो ये आप बेवकूफ हो। फिर समझ गए हो? और आपका डबल स्टैंडर्ड है, मुनाफिकत जिसको कहते हैं। सही है। तो जरा अपने अपनी अकल पे थोड़ा जोर देना और इस बात को सोचना कि रसूल अल्लाह सोचूंगा इंशाल्लाह। तारीख में। एक मिनट अब बोला ना बीच में। रसूल अल्लाह जो थे, आपकी तारीख में हदीसों में लिखा है कि कफारे मक्का हजरत अबू तालिब के पास आए। उन्होंने कहा कि अपने भतीजे को कहो कि हमारे भगवानों को गालियां देनी बंद करे, हमारे खुदाओं को। ठीक है, रसूल अल्लाह बाकायदा हुबल को और लात मनात और उज़्ज़ा को गालियां दिया करते थे। सही है। सहाबियों ने भी ये गालियां ना। चुप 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 चुप, सुनते नहीं हो? एक दफा एक शख्स हजरत अबू बकर के पास आया और उसने एक उल्टी बात की, और हजरत अबू बकर ने कहा जा जाकर लात की शर्मगाह चूस। ठीक है, यानी हजरत अबू बकर और हजरत मोहम्मद दोनों गालियां देते थे दूसरों के खुदाओं को। रेफरेंस ये अब मौलवी से पूछ लेना ना, जिस मौलवी से क्वेश्चन कर रहे हो ना, उससे रेफरेंस पे पूछ लेना, बता देगा, उसे जरूर पता है। ठीक है, उसको सब आप पता बताएं ना, ना। आप आर्गुमेंट मैं दे क्यों रहे हैं, बताऊं? एक्स्ट्रा कोई है ही नहीं। मैंने अभी आपको ना ना शट अप शट अप शट अप क्रॉस टॉक। फिर मैंने अभी जो पहले कुरान का रेफरेंस दिखाया वो माने नहीं माना ना। तो मैं क्यों अपना टाइम आपको और लोगों का टाइम रेफरेंस उस बंदे को देने पे जाया करूं जो हर बात कोई झूठ कहता है? जब तक उसको जब दिखा दो तो फिर भी वो झूठ ही कहता है। नहीं, मैं कहता हूँ आप सच कह रहे हैं। ना ना चुप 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 चुप। शायद तो आपको तमीज किसी ने सिखाई नहीं है, मगर बात करनी है तमीज से करो। काट हर बात पे एक क्वेश्चन का जवाब होता है तो अगले पे चले जाते हो। कितनी बार गोल पोस्ट शिफ्ट करोगे यार? आप शुरू हुए थे
کس سے کہ آپ غلامی پہ بات کرو گے, غلامی سے چلتے چلتے گستاخی پہ آئے, اور گستاخی کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ رسول اللہ خود گستاخ تھے. اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ اسلام کو تنقید کرنا, رسول پہ تنقید کرنا گستاخی ہے, تو رسول نے کیا دوسروں کے بھگوانوں پہ نہیں کی تنقید؟ کیوں کی تھی دیوتاؤں پہ تنقید؟ نہ کرتے نا. گستاخی کا ڈبل سٹینڈرڈ ہے نا, کہ رسول کو تو اب ہوتا کیا ہے آپ کو پتا ہے, جو سویلائز لوگ ہوتے ہیں نا وہ ڈائلاگ کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, وہ زبانیں نہیں کٹواتے لوگوں کی, ٹھیک ہے, وہ لوگوں کی زبان نہیں کٹواتے. کسی کے خلاف بات کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ رات کو عورت دودھ پلا رہی ہے اپنے گھر میں اور ایک بندہ جا کے اس کو چھری مار کے آ جائے, یا 100 سال کا بڈھا ہے اس نے رسول کے خلاف شاعری کی اور رسول نے اس کو کیا کر دیا, اسے مروا دیا. تو یہ بہت چھوٹی ایگو کی نشانی ہوتی ہے, بہت ہی چھوٹی ایگو, کہ ایک آدمی جو ہے نا اس کو کوئی انفیریورٹی کمپلیکس ہوتا ہے یا حد سے زیادہ نارسسسٹ ہوتا ہے وہ, کہ میرے خلاف جس نے ایک بات کر دی اس کی میں گردن اڑوا دوں گا. یہ کام رسول اللہ نے کیا, یہ میں نے نہیں کیے. میرے خلاف تو اب آگے آپ کر رہے ہو, آپ تو یہ کہہ رہے ہو کہ غالب کا چینل بند ہو جائے, ڈس لائک کرو, تو میں تو آپ سے بات کر رہا ہوں. یقین کریں رسول اللہ نے چینل کھولا ہوتا نا اور ادھر رسول اللہ بیٹھے ہوتے اور آپ کہتے کہ رسول اللہ کا چینل ڈس لائک کر دو اور رپورٹ کرو اس کو, رسول اللہ نے آپ کی گردن اڑا دینی تھی. ٹھیک ہے, صحیح بات ہے, بالکل. ہاں تو یہ پھر بات بتائیں نا, میں رسول سے تو اچھا ہوا نا. پھر میں نے پہلے بھی ایک بار آپ کو یہ بات کہی تھی کہ میں رسول سے اچھا ہوں, کہ بات سنتا ہوں, بات کرتا بھی ہوں. آپ رسول اللہ سے ایک بندہ ہر ہفتے آ کے آپ کی طرح کوشچن کرتا اور ہر بات پہ چڑھ دوڑتا, تمیز سے بات نہ کرتا, بات کمپلیٹ ہوئی نہیں بیچ میں چھلانگ لگا دیتا, رسول اللہ نے آپ کی تو گردن اڑا دینی تھی, پکی پکی 100%. اور آپ سے کم عمر کے لڑکے رسول اللہ نے قتل بھی کرائے ہیں. کدھر رحم دلی یار, رسول اللہ کدھر رحم دل تھے؟ مجھے بتائیں کس کے ساتھ رحم کیا؟ شاید کوئی ایک دو گدے تھے جن کے ساتھ رحم کیا, ایک اونٹ تھا جس نے رسول اللہ کو شکایت لگا دی تو رسول اللہ نے کہا یار اس کو زیادہ کھانے کو دیا گا. وہ تو ان کے رشتہ دار تھے نا, وہ تو رشتہ دار تھے رسول اللہ کے, اس لیے معاف کر دیا. ابو سفیان رسول اللہ کا جو تھا وہ چچیرا بھائی تھا, سمجھ گئے آپ؟ ہاں, اس کی بیوی جو تھی وہ بھی ان کی رشتہ دار تھی, اس لیے معاف کرا دیے. یہودی تو نہیں چھوڑے نا, یعنی مکے کے کفارے مکہ کو معاف کر دیا اور مدینے کے یہودیوں کو نہیں معاف کیا جنہوں نے رسول کو پناہ دی کہ مدینے میں آ کے رہ لو. بتائیں, اپنے رشتہ دار معاف کیے تھے نا. آپ کہہ رہے ہیں بڑے رحم دل تھے, ابو لہب کی گردنیں اڑائی نہیں. کس کی نہیں اڑائی گردنیں؟ ابو لہب سورت نازل نہیں ہوئی, اس کے اندر لکھا ہوا نہیں ہے کہ اس کے ہاتھ ٹوٹے, وہ کیا ہے؟ آپ کو پتا ہے ابو لہب کو بھی قتل, آپ کو پتا ہے ابو لہب کو بھی صحابیوں نے قتل کیا تھا, پتا یا نہیں پتا؟ آپ عجیب عجیب سی باتیں کرتے ہیں, نہ کوئی ریفرنس نہ کوئی قرآن میں لکھا ہوا ہے. یار آپ کے پاس مولوی ہے نا, اس سے ریفرنس پوچھنا نا. ابو لہب جب بدر میں شکست ہوئی, ابو لہب خود نہیں تھا لڑنے گیا بدر میں. ابو لہب نے اپنی جگہ ایک اس کے بندے نے, ہاں اب آپ کو پتا ہے نا, چپ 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 خاموش. ابو لہب نے ایک بندے نے اس کا قرضہ دینا تھا, اس نے کیا, اس نے کہا کہ تو میری جگہ بدر میں جائے گا, وہ چلا گیا بدر میں لڑنے. ٹھیک ہے, جب بدر سے ان کو فتح ہو گئی تو 2 صحابی تھے جو کہ دونوں اس ٹائم مکے میں ہی تھے, اور ابو لہب کو انہوں نے بتایا کہ محمد جیت گیا, تو اس نے محمد کے بارے میں کوئی بات کی, انہوں نے اس کو مارا, برچھا اس کا یہاں سے نیچے تک کٹ گیا اور اس کا زخم ہو گیا. پھر اس کا تاریخ میں یہ لکھا کہ اس زخم میں کیڑے پڑ گئے اور وہ مر گیا. ٹھیک ہے, تو جو قرآن نے کہا تھا نا اس کے ہاتھ ٹوٹے ہیں, اس کے ہاتھ نہیں تھے ٹوٹے ویسے. تو قرآن کی جو اللہ نے خود کہا تھا ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں, وہی بات اللہ کی پوری نہیں. اوئے چھوڑ دے یار, چپ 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 چپ. پروفیسی آخرت کے بارے میں نہیں ہوتی, پروفیسی سچ ہونی تھی وہ نہیں ہوئی. صحیح ہے, تو یہ باتیں ساری اب مولوی کے لیے میں نے بہت ہوم ورک دے دیا, اس سے ضرور پوچھ کے آنا. ٹھیک ہے, اور مولوی کو کہنا کسی دن آ کے مجھ سے خود بات کر لے, آپ بچے کو آگے بھیجا ہوا ہے, جا یار تو کر کے آ بات. مجھے لگتا ہے وہ مولوی, مجھے بات بتائیں, یہ مولوی کہیں آپ سے رکے بھی تو نہیں لکھواتا رہا محلے کی لڑکی کو, یار جا یہ رکا دے. چلیں ٹھیک ہے, یہی میل بتائیں. ای میل کیا یہ نیچے لکھا ہوا آ رہا ہے, اسکرین کے نیچے نظر آ رہا ہے یا ابھی گزر رہا ہے؟ ٹھیک ہے, تو مولوی سے پوچھنا یہ ساری باتیں. آپ کو سارے ریفرنس میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں, جیسا آپ کے پاس عالم فاضل مولوی ہے ضرور سارے ریفرنس آپ کو دے گا جتنی باتیں میں نے کی. ٹھیک ہے, ہاں آنا پھر نیکسٹ ٹائم. صحیح ہے, آؤ گے, آیا کرو, اور کچھ نہ کچھ پڑھا بھی کرو,
اور اللہ سے زیادہ دعائیں مانگو, گوگل کے بجائے اللہ سے دعائیں مانگو کہ اللہ میاں غالب کا چینل بند کرا دے یا غالب پہ آسمان سے بجلی گرا دے. صحیح ہے, یہ یقین کرو میں مر بھی گیا نا, یہ یوٹیوب پہ ویڈیو ویسے بھی پڑی رہنی ہے پھر بھی. صحیح ہے, تو میرے مرنے کی دعا بھی کام نہیں آئے گی. سب سے جو بہترین دعا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ میاں انٹرنیٹ بند کرا دے, یہ بہتر ہوگا. یہاں پہ دوسری بات ہے, یہ کافروں کے دیے ہوئے موبائل اور کمپیوٹر یوز نہ کیا کرو آپ. صحیح ہے, ہاں صحیح ہوگا. چلیں ٹھیک ہے جی, اوکے تھینک یو. جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیں تاکہ اس چینل پہ ہونے والی لائیو سٹریمز اور ویڈیوز آپ سے مس نہ ہوں. میرے کام اور مجھے سپورٹ کرنے کا بہترین طریقہ پیٹریون ہے. آپ پیٹریون پر چینل کے ممبر بن سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے.